फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। आज हम CSS का इंतहाई इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसका नाम है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एज अ पैगंबर अमन। सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन जानेंगे। तो इंट्रोडक्शन के अंदर आप ये लिखेंगे कि आप वो नबी हैं जिनका जो लक़ब है वही रहमतुल लिल आलमीन है, यानी आपको सारे जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही वो मुबारक हस्ती है जिन्होंने अरब की जो जाहली तहजीब थी उनका खात्मा किया, जिसमें लड़कियों को जिंदा दफन कर दिया जाता, कभी उन्हें विरासत से महरूम रखा जाता, कभी यहाँ पर गुलामों के साथ इंतहाई बुरा सलूक किया जाता, और सारे अपने कबीलों पर फख्र और नाज करते थे, जिनके अंदर अगर कोई बड़ा चोरी करता या बड़ा कोई गलत काम करता तो उसे कुछ नहीं कहा जाता, और अगर कोई छोटा या छोटी जात वाला काम करता तो उस पर हद कायम की जाती। ये अरब की जाहली तहजीब थी जिसमें लड़कियों को जिंदा तक दफन कर दिया जाता और वादा खिलाफी आम थी। और काबे के अंदर बुत रखे हुए थे, यानी अरब की जाहली तहजीब थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहमतुल लिल आलमीन बनकर कभी गुलामों की सुनी, कभी लड़कियों की सुनी, और इसके साथ साथ कभी मजलूम तबके की सुनी, और कभी माँ बाप को उनके हक दिलवाए, कभी औलाद को उनके फ़राइज़ याद करवाए, और इसके साथ मुख्तलिफ कबीलों को आपस में लड़ने से बचाया और मजहबी रवादारी कायम की, और इंसानी हकूक का कभी दर्स दिया, कभी अदल इंसाफ का दर्स दिया, कभी मुआशी अदल का ज़कात के ज़रिए दर्स दिया, लोगों को अकीदा तौहीद से मुतारफ़ करवाया, कभी खिदमत खलक का लोगों को बताया, कभी मसावात का दर्स दिया। जहाँ खानदानी निज़ाम नहीं था वहाँ खानदानी निज़ाम अता किया, कभी अखुवत के बारे में अता फरमाया, और कभी मजहबी रवादारी अता फरमाई। यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तमाम पहलुओं से वहाँ की लोगों को रोशनास करवाया और उनकी रहनुमाई की, और जो इनके मुखालफिन थे, जो कि इनकी बात मानने से इनकार करते थे और जंग मुसल्लत करते थे, तो आपने एक बेहतरीन सिपा सलारी के ज़रिए उनको नेस्तो नबूद किया। तो कभी आपने अपनी सफारतकारी के जौहर दिखाए, तो कभी आलम आलम बनकर आपने लोगों को सही दीन से मुतारफ करवाया। ये है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगंबर अमन का सफ़र। अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मतलब कोई भी क्वेश्चन आए, इनफरादी ज़िंदगी के लिए नमूना या तहम्मुल बर्दाश्त, सफारतकारी, मुअल्लिम इंसानियत, सिपा सलार, या गज़वा खैबर, सुलह हुदैबिया, या पैगंबर अमन, उसके अंदर आप ये मुख्तलिफ जो नॉन मुस्लिम्स हैं उनकी कोटेशंस को कोट करेंगे। आप सारी कोटेशन ना भी लिखें तो उसके कुछ कुछ पार्ट्स लिख सकते हैं, जो इसमें से आप पिक एंड चूज खुद ही कर लेंगे। मैं आपको तमाम कोटेशंस को आहिस्ता आहिस्ता ये दिखा देता हूँ स्क्रॉल करके। आप इनमें से देख लीजिएगा जो आपको ज़्यादा सूटेबल लगे, जो लाइन जो राइट करने वाली हो आप उसका नाम याद कीजिएगा, और उस लाइन के मखसूस पार्ट्स को लेकर आप इन क्वेश्चंस के अंदर लाजमी कोट कीजिएगा, तभी आपके मार्क्स 15 से अबव आ सकते हैं, वरना आपके मार्क्स 15 से बिलो आएंगे, 10 और 12 के करीब आएंगे। सारी कोटेशन लिखना चाहें तो सारी लिख सकते हैं, या इनमें से कुछ एक लाइन का जो आपके टॉपिक के रेलिवेंट है वो पार्ट्स भी आप इसके अंदर कोट कर सकते हैं। ये तमाम गैर मुस्लिम्स हैं जिनकी जो कोटेशन इंतहाई अहमियत की हामिल है, जो कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुतालिक लिखी गई हैं। अब जो हम शेयर डिस्कस करेंगे, ये आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुतालिक कोई भी क्वेश्चन आए उनमें से किसी के अंदर भी कोई भी शेयर डिस्कस कर सकते हैं। नंबर 1 है वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादे गरीबों की भर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराये का गम खाने वाला, निगाहे इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा, अरब जिस पे किरणों से था जहल छाया, अरब जिस पे किरणों से था जहल छाया, पलट दी बस एक आन में उसकी काया, इनकी सीरत से वबस्ता नजात आलम, इनकी सीरत से वबस्ता नजात आलम, असल दुनिया के मसाइब का मदावा वो है। सलाम उस पर कि जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए, सलाम उस पर कि जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी, अजल इसके पीछे अबद सामने, न हद इसके पीछे न हद सामने,
खुद न थे जो राह पर औरों के हादी बन गए, क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के मुतालिक कोई भी क्वेश्चन आए, आप उनके अंदर ये जो 7-8 शेर हैं ये कोट कर सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब की जाहिली तहजीब के अंदर दौलत के अर्तकाज, कौम परस्ती, अदम मसावत, मजहबी अदम रवादारी और सब्र हयात को बदला, और आपने अमन के लिए जो इकदामात किए उन्हें वन बाय वन डिस्कस करेंगे। मैं यहाँ उनकी हेडिंग लिखूंगा, आगे रेफरेंसेस लिखता जाऊंगा, उनकी डिटेल आप खुद भी लिख सकते हैं। सबसे पहला जो हम पॉइंट डिस्कस करेंगे वो है अकीदा तौहीद के जरिए अमन। अकीदा तौहीद के जरिए अमन। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह अरब के जाहिल लोगों को दोबारा अकीदा तौहीद से रोशनास करवाया और इब्राहीम के दीन की तरफ दोबारा रागिब किया, जिन्होंने बुतों को काबे के अंदर जगह दी हुई थी, और 360 जो बुत थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तोड़े फतेह मक्का के मौका पर। तो इसके अलावा जो दूसरे मज़ाहब थे, यानी अगर जो यहूदी थे और ईसाई थे जो कि अकीदा तौहीद को ख़त्म कर चुके थे, यहूदी ये कहते थे कि हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, और ईसाई ये कहते थे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर उन्हें सही राह दिखाई और कहा कि अल्लाह सिर्फ एक है, ना उसकी कोई औलाद है और ना वो किसी की औलाद है, और ना उसने किसी को जना है और ना किसी ने उसे जना है, यानी सबको अकीदा तौहीद के जरिए अमन कायम किया। नंबर 2 जो हम पॉइंट डिस्कस करेंगे वो है खानदान की इस्लाह करके। खानदान की इस्लाह करके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमन कायम किया, क्योंकि अरबों के अंदर जो खानदानी स्ट्रक्चर था वो इतना मजबूत नहीं था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ बाप के जो हकूक हैं उनके बारे में इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला कहता है कि उन्हें उफ तक ना कहो। इसी तरह औलाद के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तलकीन की कि अल्लाह ताला कहता है कि अपनी औलाद को खौफ से या डर से या माल के डर से या बदनामी के डर से कत्ल ना करो, क्योंकि इनके रिज़्क का जिम्मा अल्लाह ताला ने दिया है। और औलाद को ये तलकीन की कि जब माँ बाप बूढ़े हो जाएं तो उन्हें उफ तक न कहो और उनके साथ नरमी से बात करो और अल्लाह का शरीक ना बनाओ। इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवी के भी हकूक और शोहर के हकूक भी मुतय्यन करवाए, यानी बीवी को ये फरमाया कि घरों में ठहरी रहो और उन लोगों को घर में आने की इजाज़त ना दो जिनको तुम्हारा शोहर ना पसंद करता है, और तुम जहालियत के ज़माने के बुरे काम ना करो। और शोहरों को ये इरशाद फरमाया कि जो खुद खाओ वही उन्हें खिलाओ, जो खुद पहनो वही उन्हें पहनाओ, और इनके साथ ज्यादती ना करो, और ये तुम्हारे लिए अल्लाह की तरफ से अमानतें हैं तो इनका ख्याल रखो। अगर वो कोई नाजायज़ काम करे तो उन पर सख्ती करो और घर के अंदर ही उनसे अलहदगी इख्तियार करो। इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख़ानदानी स्ट्रक्चर बनाया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहनों के हकूक़ और बेटियों के हकूक़ भी मुतय्यन किए कि जिसने 2 बहनों या बेटियों की कफालत की तो वो जन्नत में मेरे साथ होगा करीब करीब। और इस तरह एक मुकम्मल मुआशरा मार्ज़ वजूद में आया। कहीं आपने डराया अल्लाह के अहकाम से तो कहीं उन्हें नेमतों और बिशारतों के ज़रिए नेक काम की तरफ राग़ब किया, और इस तरह माशरे में अमन व सुकून आया। नंबर 3 पे हम डिस्कस करेंगे माशी अमन व सुकून। माशी अदल के ज़रिए आपने किस तरह अमन कायम किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद का खात्मा किया, और सूद का खात्मा करके आपने कभी उशर जैसे इस्लामी टैक्स लगाए और कभी ज़कात जैसा मुनज़्ज़म निज़ाम बनाया, जिसकी वजह से जो साहिब नसाब होगा वो अपनी माल का 40वां हिस्सा जो निकालेगा और अल्लाह की राह के अंदर वो देगा, जिसकी वजह से मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों यानी नदार, गरीबों, यतीमों, मुसाफिरों और गुलामों की बेहतरीन हिकमत अमली के ज़रिए उनकी मदद हुई। इसके साथ साथ जो हम नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करेंगे वो है इंसानी हकूक़ के ज़रिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानी हकूक़ के ज़रिए अमन कायम किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिज्जतुल विदा के मौका पर इरशाद फरमाया कि अपने गुलामों के साथ ज़्यादती ना करो, जो खुद खाओ वही उन्हें पहनाओ और उनके साथ किसी किस्म की ज़्यादती ना करो। इसी के साथ आपने कर्ज़ के मुतालिक इरशाद फरमाया कि कर्ज़ जो है वो वापस किया जाए।
جائے گا، اور اگر کسی نے کوئی چیز ادھار لی ہے تو وہ بھی واپس کی جائے گی، اور اپنی بھائی کی اجازت کے بغیر کسی کی چیز استعمال نہ کرو۔ اگر تحفہ ملتا ہے تو تحفے کا ہمیشہ بدلہ دیا جائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی اجمی کو کسی عربی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں، اور نہ ہی کسی کالے کو کسی گورے پر کوئی فوقیت حاصل ہے سوائے، اور تم سب آدم کی اولاد ہو، اور آدم کی حقیقت یہ تھی کہ انہیں مٹی سے پیدا کیا گیا تھا، اور سب مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہے، اور باپ کا بدلہ نہ بیٹے کو ملے گا اور نہ بیٹے کا بدلہ باپ کو، اور وراثت میں اللہ نے جو حقوق متعین کر دیے ہیں تو کسی کے لیے اب یہ جائز نہیں کہ وہ اس کے تیسرے حصے سے زیادہ وصیت کرے۔ اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مخصوص انسائکلوپیڈیا پیٹرن کے ذریعے معاشرے میں امن و سکون قائم کیا اور سب کو ان کے حقوق دلوائے۔ نیکسٹ ہم دیکھیں گے کہ وسعت نظر اور برداشت۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وسعت نظر اور برداشت انتہائی اہم ہے۔ جب آپ پر مکہ میں آپ پر ظلم و ستم ہوا، جب آپ نے نبوت کا دعویٰ کیا، اسی طرح جب آپ نے طائف کا سفر کیا تو آپ پر جو ظلم و ستم ہوا، اور جب آپ نے ہجرت کی تب جو آپ کو قتل کرنے کے منصوبے بنائے، اور اس کے ساتھ ساتھ بدر پر یا احد میں یا احزاب میں، یا اس کے علاوہ آپ نے جو صلح حدیبیہ کے موقع پر جو حکمت عملی کے ساتھ مظاہرہ کیا، اسی وجہ سے آپ نے 7 ہجری کو خیبر فتح کیا اور بعد میں 8 ہجری کو مکہ فتح کیا۔ یعنی آپ ایک حکمت عملی کے ساتھ چلتے رہے اور اسلام کو دوبارہ مکہ کے اندر ہی لا کر رائج کر دیا، جہاں سے آپ نے اپنی ظلم و ستم اپنے اوپر جو ڈل رہے تھے انہیں برداشت کیا اور دوبارہ مکہ فتح کیا۔ اس طرح یہ سارا سفر طے ہوا۔ اب ہم نیکسٹ جو ڈسکس کریں گے وہ ہے انسانی مساوات اور خدمت خلق کے ذریعے امن۔ خدمت خلق کے ذریعے امن۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس طرح مسافروں کے حقوق متعین کیے اور رشتہ داروں کے حقوق متعین کیے اور ہمسایوں کے حقوق متعین کیے اور معاشرے کے ہر فرد کے، بڑوں کے حقوق متعین کیے، چھوٹے کے حقوق متعین کیے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے غیر مسلموں کے حقوق متعین کیے۔ میثاق مدینہ اس کی بہترین مثال ہے، جس میں 3 یہودی قبائل تھے اور دوسرے 2 مسلمانوں کے قبیلے تھے، تو یہودیوں کو مسلمانوں کے ساتھ سیاسی طور پر اکٹھا کیا اور ان کے ساتھ ایک مخصوص سالوں تک زندگی گزاری، اور غزوہ بدر میں ایک یہودی قبیلے کو بدر کیا گیا، نکال دیا گیا مدینہ سے، غزوہ احد میں دوسرے کو، غزوہ احزاب میں تیسرے قبیلے کو، قینقاع، نذیر اور قریظہ کو۔ اس کے ساتھ جو ہم ڈسکس کریں گے وہ ہے انسانی اخوت کے ذریعے، انسانی اخوت کے ذریعے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب ذات قبیلے کی کوئی اہمیت نہیں، نہ کسی اجمی کو عربی پر، نہ عربی کو اجمی پر، نہ کالے کو گورے پر، نہ گورے کو کالے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں۔ اللہ کے ہاں سب برابر ہے، اور سب سے بہترین وہ ہے جو تقوی میں سب سے آگے ہے، اور مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے۔ لہذا کسی کے لیے جائز نہیں کہ اب کسی کے ساتھ ناانصافی کی جائے۔ نیکسٹ جو ہم پوائنٹ ڈسکس کریں گے وہ ہے مذہبی رواداری۔ مذہبی رواداری۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح میثاق مدینہ کے ذریعے یہودیوں کو بھی یہ تلقین کی کہ اگر وہ اپنی عبادت گاہوں میں جانا چاہتے ہیں تو جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جب آپ مختلف قسم کے آپ سپہ سالار بھیجتے تھے تو انہیں تلقین کرتے تھے کہ ان کی عبادت گاہوں کو نقصان نہیں پہنچانا، جو جہاں رہ کر اپنی عبادت میں جانا چاہتا ہے جائے۔ اسی طرح قائد اعظم نے بھی جب پاکستان بن گیا تو یہ ارشاد فرمایا کہ اب پاکستان آزاد ہے، یہاں پر مسجدوں کے، مندروں کے، گرجا گھروں کے دروازے کھلے ہیں، جو جہاں جا کے زندگی گزارنا چاہتا ہے، عبادت کرنا چاہتا ہے تو وہ کر سکتا ہے۔ نیکسٹ جو ہم پوائنٹ ڈسکس کریں گے غزوات کے ذریعے امن۔ اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوات کے ذریعے امن قائم کیا۔ آپ نے کبھی بدر کے مقام پر دوسرے جو قریش کفار تھے انہیں شکست دی، کبھی احد کا میدان لڑا اور کبھی احزاب کا میدان لڑا، کبھی خیبر کے اندر آپ گامزن ہوئے تو کبھی آپ نے مکہ کو فتح کیا، اور کبھی آپ غزوہ حنین کے اندر کھڑے ہوئے۔ یعنی الغرض آپ نے 27 غزوات میں شرکت کی اور صرف 259 مسلمان شہید ہوئے۔ یعنی آپ نے غزوات کے ذریعے بھی جو دوسرے بیرونی خطرات تھے انہیں توڑے رکھا اور امن و سکون قائم کیا معاشرے کے اندر۔ یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایز
پیغمبر امن. اب ہم پیغمبر سلامتی بھی اسی پوائنٹ میں ڈسکس کر لیتے ہیں تاکہ اگر وہ پوچھے یا یہ پوچھے تو آپ مکس کر کے اس کویسچن کو لکھ دیں، کیونکہ پیغمبر امن و سلامتی اکٹھا کویسچن ہے. اب ہم ڈسکس کریں گے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیغمبر امن و سلامتی یا عفو درگزر، یہ کویسچن اکٹھا بھی آ جاتا ہے، ہم اسے بھی ساتھ اٹیچ کر لیتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح امت کے لیے سلامتی تھے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے اپنے کئی اعمال اس لیے ترک کر دیے کہ کہیں وہ امت پر فرض نہ ہو جائے. جیسا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسواک کرنا انتہائی پسند تھا، تو آپ اس لیے ہر نماز سے پہلے مسواک نہیں کرتے تھے کہ کہیں وہ امت پر فرض نہ ہو جائے. نیکسٹ جو ہم ڈسکس کریں گے وہ ہے کافروں پر شفقت اور رحمت اور سلامتی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جب تک آپ ان میں موجود ہیں اللہ ان پر عذاب نہیں نازل کرے گا، اللہ ان پر عذاب نہیں نازل کرے گا. یعنی اللہ تعالیٰ کا یہ دستور ہے کہ جب تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی جگہ موجود ہوں گے تو چاہے وہ کفار ہوں ان پر عذاب نہیں نازل کیا جائے گا. کس طرح آپ نے عورتوں کے لیے شفقت بن کر آئے. جیسا کہ عرب کے اندر عورتوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا اور انہیں وراثت سے بھی محروم رکھا جاتا، اور یہ ایز اے بیوی اور ایز اے ماں ان کی حق تلفی کی جاتی اور بیٹا ماں کے ساتھ جو نکاح کر سکتا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کو عزت دلوائی، کبھی بہن کے روپ میں یعنی جنت کی بشارت دے کر، کبھی بیوی کے روپ میں اور کبھی ماں کے روپ میں جنت رکھ کر. اس طرح معاشرے کے اندر آپ نے عورتوں کے لیے شفقت بن کر آئے. آپ نے کس طرح بچوں پر شفقت کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس اقرا بن حابس آئے، انہوں نے کہا کہ میرے 10 بچے ہیں، میں تو انہیں پیار نہیں کرتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حسن اور حسین کو پیار کر رہے تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ جو رحم نہیں کرتا ان پر رحم نہیں کیا جاتا، جو رحم نہیں کرتا ان پر رحم نہیں کیا جاتا. کس طرح آپ نے غلاموں کے ساتھ شفقت کی. آپ نے ارشاد فرمایا تمہارے غلام تمہارے بھائی ہیں، تو لہذا ان کے ساتھ بھی نرمی کے ساتھ رہو، جو خود کھاؤ وہی انہیں کھلاؤ. اور اس کے ساتھ آپ نے جانوروں کے لیے بھی آپ شفقت تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ ایک جگہ سے گزر رہے تھے کہ چڑیا چہچہا رہی تھی اور اس نے شور مچانا شروع کر دیا، تو پتا چلا کہ چڑیا کے جو بچے تھے انہیں کسی صحابی نے اٹھا لیا ہے، تو آپ نے اسے ڈانٹا اور بچے واپس رکھوائے، تو چڑیا سکون سے خوش ہو گئی. اسی طرح ایک اونٹ نے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ شکایت کی کہ اس کا مالک اس کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، تو آپ نے اس کے مالک کو سمجھایا. یعنی آپ جانوروں کے لیے، غلاموں کے لیے، بچوں کے لیے، عورتوں کے لیے، کافروں کے لیے اور امت کے لیے شفقت تھے. اس کے علاوہ آپ جو انسانوں کے لیے، کفار کے لیے بھی شفقت تھے. جب آپ نے مکہ کو فتح کر لیا تو مکہ فتح کرنے کے بعد جب ہند آئی، یعنی ابو سفیان کی جو بیوی تھی جس نے آپ کے چچا حضرت حمزہ کا کلیجہ چبایا تھا، تو جب وہ نقاب پہن کر آئی تو آپ نے اسے معاف کر دیا. اور آپ نے فتح مکہ کے موقع پر جو آپ پر ظلم کرتا تھا ابو سفیان، آپ نے کہا کہ جو اس کے گھر میں بھی پناہ لے لے گا تو وہ بھی امان میں ہے. یعنی آپ نے کس طرح انہیں اپنے دشمنوں کو بھی عزت بخشوائی. اس طرح جو ہند کے علاوہ وحشی جو تھا جس نے آپ پر بہت زیادہ ظلم و ستم کیے تھے، حضرت حمزہ کا قتل بھی کیا تھا، اور اس کے علاوہ آپ کو طائف میں بھی بہت زیادہ تکالیف دی تھی. آپ نے اسے کہا کہ میرے سامنے نہ آیا کرو، بس آیا کرو. اس کے علاوہ آپ نے
مختلف واقعات کے اندر بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت اور عفو و درگزر دیکھا ہوگا. جب ایک بدھو نے آپ پر تلوار اٹھا لی اور بولا کہ اب تم سے کون مجھے بچائے گا, تو آپ نے کہا کہ میرا اللہ, تو تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار اٹھائی اور اسے معاف کر دیا. اس کے وقت جب آپ کا ہجرت کر رہے تھے, تو ہجرت کے وقت جب آپ کو قتل کا منصوبہ بنایا گیا, تو آپ نے اپنے قتل کے منصوبے بنانے والوں کو بھی معاف کر دیا. اس کے ساتھ ساتھ جب آپ سے قرض کا مطالبہ کیا گیا, تو آپ کے گلے میں ایک پٹا ڈال کر اتنی زور سے کھینچا گیا کہ وہ سرخ ہو گئی, لیکن آپ نے اسے معاف کیا. اور صلح حدیبیہ کے موقع پر بھی 80 جو لوگ تھے وہ آپ کو قتل کرنے کے لیے آئے, تو لیکن وہ پکڑے گئے, پھر آپ نے انہیں معاف کر دیا. یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح اپنی حکمت عملی کے ذریعے امن بھی قائم کیا اور سلامتی کے لیے بھی, تمام لوگوں کے لیے سلامتی کے لیے اور عفو درگزر کے لیے ایک نمونہ تھے. یہی آپ کی ذات ہے جو آپ کو سب سے ممتاز کرتی ہے. آپ اس طرح یہ آپ مکمل ٹاپک تیار کر لیں گے, تو آپ کا یا امن یا سلامتی یا عفو درگزر آئے, تو آپ انہیں مکس کر کے لکھ سکتے ہیں ان 3 کویسچنز کے اندر. اگر آپ کو CSS کے کسی بھی سبجیکٹ کی تیاری کرنی ہے, تو آپ کو پلے لسٹ چاہیے, تو آپ اسکالر اکیڈمی کو وزٹ کر سکتے ہیں. وہاں آپ کو ریسرچ بیسڈ مٹیریل ملے گا جو کہ آپ کے لیے انتہائی مفید ہوگا, اور آپ اسے تیار کر کے 80% تک مارکس ایزیلی اچیو کر پائیں گے. اب آپ ابرار احمد کو اجازت دیں. شکریہ. اگر آپ کسی بھی مقابلہ جاتی امتحان CSS PMS PPSC کے لیے پریشان ہیں تو پریشانی چھوڑ گئے اور اسکالر اکیڈمی کو سبسکرائب کیجیے اور مستقبل کو بہتر بنائیے.